تو वहां भी अजीबो गरीब बात, जो निकाह पढ़ना था उसमें अजीबो गरीब बातें। कारी साहब आ गए, मौलवी साहब आ गए और निकाह से पहले कलमा शुरू हो गया। पहला कलमा, दूसरा कलमा, तीसरा कलमा, चौथा, पंजवा, छठवां, सातवां, ये सारे कलमे। अरे मैं तो अभी मस्जिद से निकल के आया हूं, चाहे मस्जिद के अंदर ही बैठा हो, नमाज के बाद बैठा हो, नमाज पढ़ के बैठा है, पहले कलमा पढ़ा। अरे मुझे तो कलमा आता है, मैं मुसलमान। कहते हैं नहीं नहीं नहीं, दोबारा कलमा पढ़, हो सकता है तुझसे कोई कुफर हो गया हो, शिरक हो गया हो। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। जो मुसलमान नमाज पढ़ के आया, नमाज पढ़ के सामने बैठा, ये तरीका अल्लाह की कसम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से साबित नहीं। शैतान का दौर लग गया था। इससे अगला मरहला, कारी साहब खुद चलकर वो बेटी के पास चले जाते हैं साइन करवाने के लिए। जब तक वो नहीं जाएंगे शायद निकाह नहीं। मर्द नेकों का इमाम क्यों ना हो, वलियों का इमाम क्यों ना हो, हत्ता कि मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिनसे नेक दुनिया में ना आया था ना आएगा, उनके लिए इजाजत नहीं है किसी गैर महरम औरत की तरफ देख ले। औरतों ने अपना हाथ आगे बढ़ाया, आका इस्लाम लाना चाहते हैं, कलमा पढ़ना चाहती हैं, हम आपके हाथ पर हाथ करके बैत करना चाहती हैं। जिस तरह मुसलमान आते हैं, हाथ पर हाथ रखते हैं, वादा होता है, कलमा पढ़ते हैं, आपके साथ मुआहदा करते हैं, बैत करते हैं, हम भी ऐसे करना चाहती हैं। फरमाया मैं मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किसी औरत का हाथ भी देखना गवारा नहीं करता। और यहां क्या है, जब तक उससे पास जाके बात ना करे, उनको देखे ना और उसके हुस्न की नुमाइश ना हो, उस वक्त तक निकाह ही नहीं है। अरे उसका वालिद है, उसका बाप है, उसका ससुर है, कोई और बड़ा आदमी चला जाए, अगर यकीन ही करना है, यकीन ही करना मकसद है ना, तो उसको भेज दो, ये मामला ना करो। ये कारी साहब के लिए भी देखना हराम है, मौलवी साहब के लिए भी देखना हराम है, निकाह पढ़ाने वाले के लिए भी देखना हराम है, निकाह पढ़ने वाले के लिए भी देखना हराम। ये सारे मामले। उसके बाद दूध पिलाई का मौका आ गया। हाँ, दूध पिलाना पीना जायज है, हलाल है, लेकिन एक हद बंदी में रह के, एक शरीयत के दायरे में रहकर। हमारे यहां अजीब मसला है, अजीब मसला है कि सबके सामने या लड़की को ले आते हैं या लड़के को ले जाते हैं, दोनों ही गलत। और उसके सामने नौजवान लड़कियां जाती हैं, ये उसकी छोटी बहनें हैं, ये उसकी फुला फुला कज़न है, और वो आकर मजाक, बातें, देखना, दिखाना, अजीबो गरीब अंदाज, ये अपने अपने चेहरों की नुमाइश, ऐसी फोहश हरकत, ऐसे फोहश काम और इस तरह की फोहश बातें, अल्लाह की कसम इस्लाम कतआन इसकी इजाजत नहीं देता। बल्कि ये बंदा जो ईमान की तकमील कर रहा था, बहुत बड़े जुर्म का मुर्तकिब बन रहा। हाँ, दूध पिलाओ ठीक है, उसकी वालिदा पिलाए, उसकी खालाएं पिलाएं, उसकी कोई बड़ी औरत पिलाए, पर्दे में रहकर पिलाए, पर्दे में रखकर पिलाएं, औरत को सबके सामने न लाएं, मर्द को सब औरतों के सामने, नौजवान लड़कियों के सामने न करें। एहतराम, इज्जत, तौकीर सब कुछ जायज है, लेकिन जो तरीका हमारे यहाँ है ये कतई जायज नहीं, हराम है ये तरीका। उसके बाद इख्तिताम की तरफ, अब बच्ची को रुखसत करना है तो ले आइए कुरान मजीद और उसके सर के ऊपर कर दिया जाए और उसके साए में बेटी को रुखसत कर दिया जाए। अफसोस कि आज मुसलमान ने यही समझ लिया कि कुरान को बांध लो बाजू के ऊपर, कुरान को लटका लो गले के अंदर, कुरान के साए में बेटी को भेज दो, हक पूरा हो गया। अल्लाह की कसम, चाहिए तो ये था कि बेटी को कुरान की तालीम देता, कुरान उसका नमूना बनती, कुरान के ऊपर वो अमल करती, कुरान उसकी जिंदगी में नजर आता, उसकी आंखों में नजर आता, उसके हाथों में नजर आता, उसके जिस्म के ऊपर कुरान का असर होता। मतलब तो ये था, लेकिन ना, सारी जिंदगी एफए करा लो, बीए करा लो, पीएचडी करा लो, डॉक्टर बना लो, इंजीनियर बना लो, सब कुछ बना लिया। चाहिए तो ये था कि वो सारी डिग्रियां इकट्ठी करके इसके सर पर रख देते, बेटी मैंने तुझे सारी दुनिया पढ़ा दी है, मैं तुझे कुरान नहीं पढ़ा सका। जो पढ़ाया वो रखते नहीं, जो नहीं पढ़ाया वो सर के ऊपर रख दिया। अरे अगर इतना बाबरकत है कि जिसके साए से तेरी बेटी आबाद हो सकती है, अगर वो पढ़ ले तो तेरी बेटी आबाद क्यों ना हो। जिसके साए को तू मुतबर्रक समझता है, जिसके साए को तू बाबरकत समझता है, काश अपनी बेटी को शुरू में पढ़ाया होता, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन से व नास तक समझाया होता, फिर साए की जरूरत न थी। तूने समझना था कि मेरी बेटी के सुबह शाम में अंग अंग में कुरान की तालीमात मौजूद है।
افسوس جو کرنے والا کام تھا، اسلامی جو معاشرہ تھا کہ بچی کی دینی تربیت کرتے وہ نہ کر سکے، اور اس وقت اس کو متبرک سمجھ لیا۔ نہیں، قطعاً ایسا نہیں۔ اور آگے یہ نئی بہو جب اپنے نئے گھر کے دروازے پر پہنچے تو وہاں بھی عجیب بات، دروازہ کھولنے سے پہلے دروازہ کھول کر تیل گرا دیا جائے، کھولنے کے بعد چاول کے دانے، چاول رزق نیچے گرا دیا جائے، اور عورت کو اس کے اوپر سے گزارا جائے اور کہا جائے ہاں جب یہ عورت ہمارے گھر میں آئے گی نا اور اس کے پاؤں کے نیچے رزق ہوگا نا تو پھر ساری زندگی ان کے گھر کا رزق کھلا رہے گا۔ انا للہ، یہ کیسی سوچ ہے، کیسی فکر ہے کہ رزق زمین پہ گراؤ، ضائع کرو۔ اگر وہاں ایک دانہ گرا ہو تو اس کو تو اٹھانے کا حکم ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رستے سے گزر رہے ہیں، ایک کھجور زمین پر ہے، فرمایا اگر مجھے صدقے کا ڈر نہ ہو تو میں پیغمبر، میں نبی علیہ الصلوۃ والسلام اٹھا کے کھا لوں، زمین پر نہ گرا رہنے دوں۔ لیکن یہاں چھٹے دے کر زمین پر گرا کر سمجھتے ہیں اس کی وجہ سے رزق زیادہ ہوگا۔ رزق کا مالک اس کو سمجھا کہ پاؤں تلے روند دے، اپنے پاؤں تلے کچل دے، پاؤں تلے رزق کو ذلیل کر دے، پھر تیرا رزق اضافے والا ہو جائے گا۔ عجیب مسلمانی ہے۔ رزق کے مالک اللہ تھے، نفع نقصان کے مالک ایک اللہ تھے، ساری بلائیوں کے مالک ایک اللہ تھے، جو کام تھا وہ کیا ہی نہیں۔ اللہ سے مانگو، اور اگر اللہ نہ کرے حالات کچھ خراب ہو جائیں، معاملہ کچھ الٹ ہو جائے تو پھر بھی اس بیچاری کے اوپر جب سے یہ منحوس نے ہمارے گھر میں قدم رکھا ہے تب سے ہمارے حالات ہی خراب ہو گئے۔ کہتے ہیں جب سے یہ ہمارے گھر میں آئی ہے تب سے ایسے ہو گیا۔ کسی کو منحوس کہنا، کسی کے پاؤں کے نیچے رون کے نفع کی امید رکھنا، یہ اسلامی طریقہ کار نہیں ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا نکاح کرو اور اس کے بعد ولیمہ کرو۔ اگلا دن ولیمے کا آ گیا، ولیمہ کرنا چاہیے، جتنی طاقت ہو، جتنی استطاعت ہو ولیمہ کرو، یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم ہے، آپ کی سنت ہے، آپ کا طریقہ ہے، آپ نے کیا ہے۔ لیکن ولیمے کے فوراً بعد اس بچے کو ضرور لے کر جانا ہے، بچی کو بھی ضرور اپنے گھر واپس لے کر جانا ہے، اور اگر وہ انکار کرے تو معاملہ خراب ہے۔ یہاں سے ابتدا ہوتی ہے اگلے مکلاوے کی۔ یہ جائے گا تو مکلاوا آئے گا نا، یہی نہ گیا تو مکلاوا کیسے آئے گا؟ اب یہ لے جانے والا کام یہ بھی شریعت کا طریقہ کار نہیں ہے۔ اب اگر چلا گیا ہے تو اب پیچھے سے لڑکے والوں نے جانا ہے اور مکلاوا لے کر آنا ہے۔ جتنے مکلاوا لینے جائیں گے سب کو سوٹ ملیں گے، کپڑے ملیں گے، فلاں۔ یہ کیا ہے؟ جب نکاح ہوا اب ان کی مرضی ہے، آئیں تو روزانہ آئیں، نہ آئیں تو نہ آئیں، مہینے کے بعد آئیں، سال کے بعد آئیں، جب چاہیں آئیں، جب چاہے نہ آئیں۔ یہ رسم، مکلاوے کی رسم، فلاں چیزوں کی رسم، یہ دینا ہے، یہ لینا، یہ ساری کیا ہے؟ رسم و رواج ہیں۔ اب آپ سمجھ رہے ہوں گے قاری صاحب نے تو سب کچھ بند کر دیا، اب کریں گے کیا؟ سارا کچھ تو بند ہے، کوئی تو جائز قرار نہیں دیا۔ ہاں یہ وہ وقت آ چکا ہے، وہ وقت آ پہنچا ہے جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا، یاتی علیکم زمان، تمہارے اوپر ایک ایسا وقت آئے گا کہ اس وقت دین پر عمل کرنا اتنا مشکل ہو جائے گا، اتنا مشکل ہو جائے گا کہ اگر ایک شخص کو دہکتا ہوا آگ کا انگارہ اس کے ہاتھ میں تھمایا جائے، وہ انگارے کو پکڑ کے برداشت تو کر سکتا ہے لیکن دین پر عمل کرنا اس سے برداشت نہیں ہو پائے گا۔ کیا آج وہ وقت نہیں آیا؟ رشتہ دار، محلے دار، دوست یار، بیوی، فلاں سارے ناراض، بارات نہیں جانی، ہم نے نہیں جانا، مکلاوا نہیں کرنا، ہم نہیں مانتے، یہ مہندی نہیں کرنی، ہم نہیں مانتے، یہ نہیں وہ، یہ ساری جب رسم و رواج چھوڑو گے تو کیا ہوگا؟ اتنا مشکل ہو جائے گا کہ اگر آپ کو آگ کا انگارہ پکڑا دیا جائے تو شاید آپ برداشت کر لے، لیکن لوگوں کے تانے آپ سے برداشت نہیں ہوں گے۔ یہ وہ وقت ہے۔ اور یاد رکھو جو اس وقت میں ثابت قدم رہا، جو اس وقت میں دین پر چل گیا، اپنی شادی کو سنت کے مطابق بنا لیا، اپنے معاشرے کو اسلام کے مطابق ڈھال لیا، پھر سمجھو کامیاب و کامران ہو گیا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس وقت یہ وقت آئے گا نا کہ انگارے کو پکڑنا مشکل، انگارے کو پکڑنا آسان، اور اس وقت دین پر عمل کرنا مشکل ہوگا، اس وقت جو عمل کرے گا نا
اس کو ایک عمل کرنے والے کو 50 عمل کرنے والوں کے برابر ثواب ملے گا. 50 عمل کرنے والوں کو. پوچھا گیا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم 50 کون سے؟ افیہم امفینا، اس وقت کے 50 کے برابر اکیلے کو ثواب ملے گا یا ہمارے 50 کے برابر ایک کو ثواب ملے گا؟ فرمایا فیکم منکم، اس ایک عمل کرنے والے کو تم 50 صحابہ کے برابر اللہ ثواب عطا فرما دے گا. 50 صحابہ کے برابر. کیوں؟ اس وقت حالات ٹھیک تھے، معاشرہ ٹھیک تھا، رسم و رواج نہیں تھے، سب آپ نے کچل کے رکھ دیے تھے، اسلام کی صحیح صورت پیش کر دی تھی، سارے سمجھدار تھے، اپنی خوشی غمی کے اندر اسلام کے مطابق عمل کرنے والے تھے، کسی کو کوئی محسوس نہیں ہو رہا تھا. آج وہ وقت ہے جب سارے آپ سے شاید رشتہ توڑ لے، لیکن میرے اللہ کا رشتہ آپ سے مضبوط اور پکا رہے گا. اور اللہ تعالیٰ کا وعدہ ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان سے، من التمس رضا اللہ بسخط الناس، جس نے اللہ کو راضی کرنا چاہا چاہے لوگ ناراض بھی ہو جائیں، میرا اللہ ایسا ہے کہ خود بھی راضی ہو جائے گا، لوگوں کو بھی راضی کر دے گا. وَمَنِ الْتَمَسَ رِضَا النَّاسِ بِسَخَطِ اللَّهِ، جس نے لوگوں کو راضی کرنا چاہا، دوست کیا کہیں گے، معاشرہ کیا کہے گا، رشتہ دار کیا کہیں گے، خیر صلاح ہے، توبہ کر لیں گے، معافی مانگ لیں گے، اللہ کو منا لیں گے، تھوڑی دیر ہی ہے نا. جس نے لوگوں کو راضی کرنا چاہا، فرمایا دنیا ساری نہ اس پر راضی ہو سکتی ہے نہ اس کے اوپر راضی ہو سکتی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ اللہ بھی اس کے اوپر ناراض ہو جائے گا. تو یہ وقت ہے کہ ہم اپنی اصلاح کریں، اپنے اعمال کی اصلاح کریں، اپنے سارے رسم و رواج کو چھوڑ کر اسلام کے زیر سایہ آ جائیں. تو یہی ہمارے لیے دنیا آخرت کی کامیابی اور کامرانی ہے. ہم اپنے اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو دین اسلام کے مطابق اپنے